جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں اس وقت لائبریری میں ہوں مسجد اقصی شریف کے اس مقام پر جو کچھ دیر پہلے میں نے بتایا تھا، جہاں حضور نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے انبیاء کی امامت فرمائی تھی. بالکل اس کے ایک دو قدم پر یہ ساتھ اگلا یہاں پر لائبریری قائم ہے. یہ حدیث شریف کا سیکشن ہے. یہاں پر تقریباً سیاستہ اور اس کی شروحات یہاں پر موجود ہیں. اس کے علاوہ بھی دیگر احادیث کی کتب، بس المستدرک حاکم یہاں پر موجود ہے. یہ کتاب المصنف، تعلیقات ہیں، شروحات ہیں، جتنی معروف اور مشہور ہیں تقریباً یہاں پر یہ سیکشن میں موجود ہیں. اس طرف آ جائیں، یہ بھی احادیث شریف. یہ تصوف اسلامی ہے، فتوحات مکیہ اوپر یہ پڑی ہوئی ہے، طبقات الصوفیہ. یہ امام غزالی، مشہور جتنی تقریباً ہیں وہ یہاں پر ذخیرہ موجود ہے. اس طرف اصول حدیث کی کتابیں، علم الرجال، یہ صحیح ابن حبان، الجامع القامل، یہ اب تفاسیر ہیں. جی رموز القنوز، تفسیر کبیر، عربی. معروف بھی ہیں اور بہت سی چیزیں ساری بات ہے مجھ جیسے آدمی پہلی دفعہ دیکھی ہیں. جو تفسیر معصورہ، یہ بالکل تفسیر معصورہ میں بہت ساری ورائٹی سے ملنے موجود ہے. یہاں پہ تفسیر بالرائے، یہ دیکھیے تفسیر نور الثقلین، خوبصورت نام، میں نے پہلی دفعہ سنا، دیکھا بھی ہے الحمدللہ. مسجد شریف کے بالکل ملحق یہ لائبریری ہے. یہاں باقاعدہ کمپیوٹر روم ہے اور یہ دیکھیں فقہ حنفی، فقہ مالکی، فقہ شافعی، اپنے اپنے یہاں پہ انہوں نے الگ سے تقسیم کر کے الحمدللہ بہت بڑا ذخیرہ اور بڑی وسیع جگہ ہے. یہ اصول فقہ، الفقہ مطلق،
اصول فقہ، کمپیوٹر روم بھی ہے یہاں پر، یہ دیکھیں اس طرف بھی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اللہ اکبر، بہت بڑا ذخیرہ احادیث ہے یہاں پر، موجودہ دور کے مصنفین کی کتب کا بھی بہت بڑا ذخیرہ ہے، علم اللغہ، لغۃ العربیہ، علم البیان، علم النحو، صرف، ادب، قصص، مختلف نوعیت کے جو علوم ہیں، فتاوے یہاں پر بڑے موجود ہیں، یہ عقیدہ ہے، علم الکلام ہے، اللہ، اصول الدین یہاں موجود ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، افسوس یہ ہے کہ پڑھنے والے مرد مجھے نظر ایک بھی نہیں آیا، یہاں ہماری بہنیں جو ہیں وہ بڑی کثیر تعداد میں یہاں موجود ہیں، مردوں کے آنے میں پابندی نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک ہی لائبریری ہے، وہ بھی آ سکتے ہیں، کوئی پابندی نہیں ہے، ایک صاحب بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کمپیوٹر پر سرچ کر رہے ہیں، یہ ہماری بہنیں بیٹھی ہیں، وہ جس دفعہ جائیں ٹیبل لگا ہوا ہے اور وہ بیٹھے پڑھائی میں مشغول ہیں، بہرحال یہ بہت بڑا ذخیرہ ہے،